अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में ज़हीर अहमद। नाज़रीन, इमरान खान साहब के साथी उनकी पीठ में छुरा घोंप रहे हैं, यानी ये बयानियाँ बड़े शदोमत के साथ बनाया जा रहा है और इसका मकसद क्या है और क्या ये सच है, क्या ये हकीकत है, इस पर बात करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं आगे किस किस्म की गेम कर सकते हैं PTI के साथ, इसके ऊपर बात करेंगे और नवाज शरीफ साहब की तकरीब में भी थोड़ी सी बात करेंगे। शुरू करते हैं मौलाना साहब से। मौलाना साहब जो हैं उन्होंने जो पिछले 8-10 दिन बल्कि एक महीना अगर आप कह लें, जिस तरीके से PTI को इंगेज किया, जिस तरीके से PTI के वर्कर सपोर्टर से उन्होंने दाद वसूल की और जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान में उनकी बैजा बैजा हुई, वो सब के सामने है। और लेकिन एंड ऑफ द डे इसमें कोई शक नहीं, वो जो काला नाग और काले सांप का जो एक मंत्रा चल रहा है, वो शुरू सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने किया था, बाद में वो सारों को लड़ा है या चढ़ गया है बिलावल साहब ने, और सारों ने वो सांप सूप की बातें की और काले नाग की और पता नहीं किस किस की। शुरू वो मौलाना साहब ने किया था कि हमने जहर निकाल दिया है, इसमें कोई शक नहीं है। कुछ शिकें और कुछ बुनियादी हकूक़ से रिलेटेड शिकें और कुछ मिलिट्री कोड से रिलेटेड शिकें अगर मौलाना फजल रहमान साहब ना होते तो वो बीच में शामिल हो जाती, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब क्योंकि जो 26वीं तरमीम में पास हो चुकी है, मौलाना साहब ने खुद साथ दे दिया है और इस PTI का जो अब चल रहा था पिछले जो बातचीत का मामला, वो भी ख़त्म हो गया है। अब PTI को आगे करना क्या है? PTI अगर तो मौलाना फजल रहमान के ऊपर डिपेंडेंट होगी और मौलाना फजल रहमान साहब ने जिस तरीके से तरमीम वाले दिन भी उनके साथ इंगेज किया पार्लियामेंट के अंदर, और अभी भी उनके इरादे जो हैं वो कुछ इसी किस्म के लग रहे हैं कि जिस तरह नज़र आ रहा है कि पसे पर्दा वो बिल्कुल अगर हुकूमत को जब ज़रूरत पड़ेगी वो ये कर सकते हैं, जिस तरह अभी उन्होंने किया है। नो डाउट अपनी चीज़ें मनवाई हैं, सूद से रिलेटेड चीज़ें मनवाई हैं, बुनियादी हकूक़ से रिलेटेड चीज़ें मनवाई हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो अगर हुकूमत का साथ देते वो अपोजिशन भी करेंगे और PTI के रहनुमा जो हैं वो सुबह शाम उनके दरबार के ऊपर या उनके दर के ऊपर जाके हाज़िरियाँ भी देंगे। तो इस तरह मौलाना फजल रहमान साहब की सियासत चमकती रहेगी और इस किस्म की सियासत जो है वो सबको सूट करती है, क्योंकि इमरान खान जो जेल में हैं, उनके क्रिज़मा या उनकी पॉपुलैरिटी को तोड़ने के लिए कुछ भी करने के लिए कोई भी तैयार है। तो PTI को अब अपनी सियासत करनी है। PTI को जितनी मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकातें करनी थी, जितनी चीज़ें उनसे मनवानी थी मनवा ली हैं, और आइंदा भी जब इस तरह का कोई फ़ैसला कुन मरला आएगा तो सियासतदान बकौल ख़ुद मौलाना फजल रहमान साहब के अपने दरवाजे बंद नहीं करते। लेकिन अब आगे इमरान खान साहब और उनके साथियों ने, ख़ास तो इमरान खान साहब तो जेल में हैं, वो तो जब भी लेते हैं कोई स्टांस बहादुरी वाला लेते हैं, लेकिन उनके जो साथी हैं बाहर, जिनके ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात भी लगते हैं, उनको अब इंतहाई एहतियात के साथ चलना है। उनको मौलाना फजल रहमान साहब से कितना मिलना है, किस वक्त मिलना है, ये उन्होंने डिसाइड करना है, ताकि ये एक फील ना जाए जिस तरह मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो इस टाइम अपोजिशन को लीड कर रहे हैं। अपोजिशन को वो बंदा लीड कर रहा है जो जेल में बैठा हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। और जो बाहर PTI के लोग हैं, उनका लीडर जो है वो इमरान खान है। उन्होंने जो वोट लिए वो मौलाना के नाम पे नहीं लिए। मौलाना तो खुद अपनी सीट बड़ी मुश्किल से, बल्कि अपने आबाई उससे तो हार गए थे, लेकिन उन्होंने वोट लिए इमरान खान साहब की वजह से। तो अब ये एक देखना होगा कि इमरान खान साहब के साथी जो हैं वो क्या करते हैं। वो अपनी कमज़ोरियों को, अपनी कोताहियों को, अपने जहाँ पे खड़े होने का टाइम है, उस चीज़ को मौलाना साहब के पीछे अब फर्दर नहीं छुपा सकते। वो 26वीं तरमीम थी, हो गई, ख़त्म हो गया। अब एक बयानिया बड़ी तेज़ी के साथ बन रहा है और उसमें हुकूमत के लोग भी बना रहे हैं, किसी हद तक फैसल वाडा साहब भी बना रहे हैं और कुछ सहाफ़ी भी बना रहे हैं कि इमरान खान साहब के साथ कोई खड़ा नहीं हुआ, इमरान खान साहब के पीठ में छुरा घोंपा गया, इमरान खान साहब अकेले रह गए हैं, PTI ख़त्म हो गई है। अहमद वली ने कहा कि अब अपना चेयरमैन जो है वो उसको गौहर को मान ले। तो इस तरह का एक बयानिया खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इमरान खान साहब का जो एक तिलस्म है उसको तोड़ा जाए। हालांकि इस तरह इतनी आसानी के साथ जो बंदा जेल बैठा हुआ है, वो जब तक जेल में है और जब तक अंदर से डटा हुआ है, कोई खबर इस तरह की नहीं आती कि डील कर रहा है, कोई इस तरह की चीज़ नहीं आती, लोग उससे मुतनफ़र कभी हो नहीं सकते। ये एक बुनियादी नुक्ता है। लेकिन बाहर एक पूरा बयानिया खड़ा किया जा रहा है कि फ़लाँ, अगेन मैं कहूँगा अली मीन गंडापुर साहब, उनको अपने हालात देखने चाहिए। अली मीन गंडापुर साहब आते हैं, आके जनाब साहब मार्च लेके आते हैं बाकायदा तौर पे, उसके बाद गायब हो जाते हैं या तो पहुंच नहीं पाते। ये एक मुसलसल चल रहा है। ये अली मीन गंडापुर साहब को देखना होगा। नॉर्मल हालात में आप तकरीरें कर रहे हैं, कल भी उन्होंने तकरीर कर दी, हम ये हमारा साथ जिन्होंने नहीं दिया, जो दूध का दूध हो गया, जो खड़े नहीं हुए हमारे साथ, फलाना ढींगना।
وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن آپ کتنے کھڑے ہوتے ہیں، آپ کو جب فیصلہ کن مرلہ ہوتا ہے کدھر چلے جاتے ہیں، کدھر غائب ہو جاتے ہیں، یا پہنچتے نہیں، لیٹ پہنچتے ہیں، یہ ان کو یہ چیز دیکھنی ہوگی، اور اسی چیز کو جو گورنمنٹ ہے اور جو میں نے نام لیے ہیں وہ کیش کروا رہے ہیں کہ دیکھیں یہ تقسیم ہے۔ بیرسٹر گوہر کئی معاملات پہ، جس طرح ڈاکٹر والے معاملے پہ ان کی بہن نے نہیں مانا تھا عمران خان صاحب کی کہ وہ خیریت سے ہیں یا نہیں ہے، وہ ملے، لیکن انہوں نے فوراً مان لیا تھا، اور انہوں نے کئی اور معاملات کے اوپر بھی جہاں پہ فیصلہ لینے کا وقت تھا وہ نہیں کیا۔ ہاں، نواز شریف کو ڈانٹ دیا، ایک اندر جا کے انہوں نے تقریر کر دی کہ تم تو یہ کہتے تھے، تم کالا کوٹ پہن کے چلے گئے تھے، وہ ساری چیزیں۔ تو یہ کاغذی جو باتیں ہیں، یہ گفتار کے جو غازی ہیں، اس سے نکلنا پڑے گا۔ اب تو بعض دفعہ ان کا فیل ہوتا ہے وہ گفتار کے غازی بھی نہیں۔ تو بیرسٹر گوہر کے حوالے سے یہ چیزیں سامنے آتی ہیں کہ وہ ڈھیلے ہیں، نرم پڑ جاتے ہیں، تو ظاہر عمران خان صاحب کو تو اگریسو پلیئر چاہیے۔ ایک اگریسو جن کے اوپر وہ ڈیپینڈنٹ تھے، وہ کہتا ہے کہ میں ہماری مشینیں فلان جگہ پہ پڑی ہیں، اسلام آباد والوں نے لے لی، ہم ابھی نہیں آ سکتے، یہ علی مین گنڈا پور کی بات کروں، تو ان کو یہ چیز دیکھنی پڑے گی، گوہر کو یہ چیز دیکھنی پڑے گی۔ عمر ایوب اپوزیشن لیڈر ہیں، سب سے اہم عہدے پہ ہیں، لیکن ان کے خلاف بیانیاں جو کہ کسی حد تک میرے حال میں ٹھیک بھی ہے، وہ ہر جماعت چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں۔ آج میں دیکھ رہا تھا 2000 شاید عمر ایوب صاحب کا 6 کا جب انہوں نے میثاق جمہوریت پاس کیا، سائن کیا انہوں نے بے نظیر اور نواز شریف صاحب نے، اس وقت بھی یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ عمر ایوب صاحب کیونکہ صرف مشرف کے ساتھ تھے، تو میں بیان دیکھا تو وہ ان کے خلاف بیانیاں بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، کیونکہ وہ ساری پارٹیاں چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں، اینڈ ٹائم کے اوپر وہ بھی بعض دفعہ غائب ہو جاتے ہیں، تو ادھر سے وہ ہے۔ ادھر حماد اظہر صاحب ہیں، وہ بھی بیانیے کے نام کے اوپر دب ہیں، وہ ٹویٹر کے اوپر آگے سارا کچھ کرتے ہیں، یہ کر وہ کر، وہ بھی اسی طرح ہے۔ شیر افضل مروت کا تو آج تک سمجھ نہیں آیا کہ وہ بندہ ہے کدھر، کیا کرتا ہے کیا نہیں۔ ایک بندہ ہے جو اس وقت صحیح چل رہا ہے، وہ ہے سلمان اکرم راجہ، سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی۔ کس طریقے سے ان کو جیل میں نہیں ملنے دیا گیا تھا، اور اس کی وجہ آپ کو پتہ ہے، وہ پورے کلیئر موقف کے ساتھ بڑی آنیسٹی کے ساتھ آ رہے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب۔ باقی مجھے جتنے بھی ہیں، ہاں یاسمین راشد وہ جیل میں ہونے کی وجہ سے اندر سے بیانیاں بنا رہی ہیں، جو یہ باہر رہ کے بیانیاں نہیں بنا سکتے، جو جیل میں رہ کے۔ عمران خان صاحب تو بنا ہی رہے ہیں، میاں محمود رشید، اعجاز چودھری، اور یہ خواتین جتنی تھیں ان کی پکڑی ہوئی تھی، وہ سارے کے سارے بنا رہے تھے، لیکن باہر والے کو اب دیکھ کے دیکھنا ہے، چلنا ہے کہ انہوں نے اپنا اب فیصلہ کن مرلہ ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کا ساتھ کیسے دینا ہے۔ فضل الرحمان صاحب سے ٹھیک ہے، جتنی منوائی جا سکتی تھی، جتنی باتیں انہوں نے منوائی، اس کا کسی حد تک فائدہ ہوا، اس کو ماننے میں کوئی آر نہیں ہے، ملٹری کوڈ سے ریلیٹڈ، میں اگین کہوں گا بنیادی حقوق سے ریلیٹڈ، لیکن بہرحال آگے کی سیاست جو ہے وہ اپنی اپنی ہے، آگے جو سیاست کرنی ہے وہ اپنی اپنی کرنی ہے۔ وہ فضل الرحمان صاحب کو جو ایک وہ کیا کہتے ہیں آنکھ کا تارا بنے ہوئے تھے، وہ ٹائم اب تھا بالکل، لیکن اب وہ مزید ان کو میرے خیال میں پی ٹی آئی کو خود اپنے فیصلے کرنے ہیں، خود وہ کرنے ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوگی، کیا ہوگا، لیکن وکلا تحریک کے حوالے سے بھی وکلا ایک امید ہے، ایک وکلا وہ امید ہیں جو کھڑے ہو سکتے ہیں، اگرچہ اس میں اعظم نذیر تارڑ نے کچھ بار کونسلز کے اوپر پیسے لگائے ہوئے ہیں مبینہ طور پر، اور سارا کچھ انہوں نے مینج کیا ہوا ہے جسے کہتے ہیں باقاعدہ طور پہ، لیکن اس کے باوجود بھی وکلا اگر کھڑے ہو گئے، ججز نے اگر اپنا ریئیکشن دے دیا، یا افریدی صاحب نے اگر کہیں انکار کر دیا جس کا امکان کم ہے، آگے خیر وہ دوسرے ہیں، تو یہ 8-9 ججز یہ کیا ریئیکشن دیں گے 26 اکتوبر کو، یہ اس کے اوپر کیا کس طریقے سے مانیں گے۔ کچھ افواہیں اڑ رہی ہیں کہ ریزائن کریں گے، میرا نہیں خیال کہ ان کو ریزائن کرنا چاہیے، یا کر رہے ہیں۔ ریزائن کرنا مسئلے کا حل نہیں ہے، اور اگر ریزائن کر کے چپ کر کے چلے جائیں گے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نہ تو اپنے لیے کھڑے ہوئے، نہ اپنے ادارے کے لیے کھڑے ہوئے، تو آگے کس طریقے سے بڑھنا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ نواز شریف صاحب بڑی تقریریں کر رہے ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں فضل الرحمان صاحب نے جو نواز شریف صاحب کی کلاس لی ہے کہ آپ نے شیر کا بیڑا غرق کر دیا، اس میں وزن نہیں تھا، یہ ایک پوری پلاننگ تھی۔ یہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ بڑے آپ سوچیں کہ فضل الرحمان صاحب اس ٹائم پی ٹی آئی کو خوش کریں گے، اور آنے والے دنوں میں وہ پی ٹی آئی کو خوش کرنا چاہیں گے تاکہ یہ میرے ساتھ جڑے رہیں، میری اپوزیشن کا سکہ بھی چلتا رہے، حکومت کے ساتھ تو ہے ہی ہے۔ نواز شریف صاحب ایک پارٹی کے لیڈر ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، جیسے بھی ہیں، لاکھ اختلاف ہے ہمارے ان سے، لیکن فضل الرحمان صاحب کی اگر سائڈ پہ جا کے سوچیں تو انہوں نے بہت ہی برا حملہ کیا، ہنس کے کیا کہ آپ نے شیر کا بیڑا غرق کر دیا، وہ مزہ خراب ہو جاتا ہے یہ وہ، لیکن اس کے اوپر جو کلیپنگ ہوئی پی ٹی آئی کی طرف سے ہوئی تھی، اب آپ دیکھ سکتے ہیں نواز شریف صاحب کی شکل دیکھنے والی تھی اس ٹائم۔ تو یہ اس قسم کی چالیں جو ہیں وہ چلی جا سکتی ہیں۔ پہلے ماضی میں اس طرح کا فضل الرحمان کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے کہ انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو یا کسی کو اس طرح کچھ کہا ہو، تو یہ ایک ذرا دیکھنا پڑے گا کہ یہ ہوا کیا ہے، کیوں کیا جا رہا ہے۔ ناظرین یہ کچھ چیزیں تھیں جس کے اوپر آگے بھی بات کرتے رہیں گے۔
اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔